باشر خان یونیورسٹی کے اور اے پی ایس کے واقعے کے بعد یہ بہت ضروری ہو گیا تھا کہ ہم اپنی جو تعلیمی ادارے ہیں ان کے لیے فل پروف سیکورٹی کا انتظامات کریں. اسی سلسلے کی کڑی ہے کہ ہم لوگوں نے مشقیں کرنی ہیں اور یہ فوجی مشقیں جو ہیں ہم کر رہے ہیں تمام یونیورسٹی کے اندر اور تمام اسکولوں میں تمام اداروں کے اندر جو حساس ترین ہیں. آج اسی سلسلے کی کڑی تھی, ہم نے رسپانس ٹائم جو ہے وہ چیک کرنا تھا اور ادھر پہنچ کے جو ہمارے کمانڈوز ہیں انہوں نے پوزیشنیں لینی تھیں اپنی, پہلے سے ان کی ٹریننگ جو ہوئی ہے اس کے حساب سے انہوں نے پراپر یہ طریقہ اپنانا تھا. تو یہ بڑی خوش آئند بات ہے کہ 15 منٹ کے اندر, 10 سے 15 منٹ انہیں لگے یہاں پہ پہنچنے میں, جو متعلقہ ڈی ایس پی تھے, متعلقہ ایس ایچ او تھے, ہمارے پولیس کمانڈوز تھے, ہماری آر آر ایف تھی, تمام کے تمام 15 منٹ کے ٹائم میں یہاں پہ پہنچ گئے, انہوں نے اپنی پوزیشنیں سنبھالیں. تو یہ ہماری بڑی خوش آئند بات ہے اور انشاءاللہ یہ مشقیں ہم اسی طرح جاری رکھیں گے اور انشور کریں گے کہ تمام ہمارے تعلیمی ادارے ہزارہ میں اور پورے خیبر پختونستان تو یہ اچھے طریقے سے رہیں اور ہم ان کی حفاظت جو ہے ہر طریقے سے کریں, تو انشاءاللہ ہم اسے انشور کریں. نفری کی آپ کو جیسا کہ پتہ ہے ہمارے پاس شدید قسم کی شارٹیج ہے, لیکن ہمارے پاس گورنمنٹ آف خیبر پختونخوا نے اور آئی جی صاحب نے سسٹم یہ بنایا ہوا ہے سپر اینوری پوسٹ کا کہ ایک سروس مین ہم ان کو بھرتی کرتے ہیں, فوجی ہوتے ہیں وہ لوگ اور ینگ فوجی ہوتے ہیں, ان کو ہم ٹرین کرتے ہیں, پراپر جدید ٹریننگ ان کو دیتے ہیں, فائرنگ کی پریکٹس کراتے ہیں, ایکسرسائزز کراتے ہیں اور ان کو پولیس کے اندر بھرتی کر کے ہم ان کے پاس لگاتے ہیں. ان سے وائس چانسلر صاحب سے میں نے ریکویسٹ کی ہے کہ ہم سے ہمارے پاس وہ بندے اویلیبل ہیں, ہم سے لیں, انہوں نے جو ہے اس پہ ابھی کام کریں گے, کل ہمارا اس میں ایگریمنٹ سائن ہوگا اور ہم ان کو مزید نفری, اتنی مزید نفری دیں گے اور ایسی جگہوں پہ دیں گے کہ جو جس سے فائدہ ہو. لیکن خالی نفری لگانے کا فائدہ نہیں ہے, نفری کا پھر استعمال بھی اچھا ہونا چاہیے. تو ہم نے میٹنگ اس سلسلے میں کی تھی کہ وہ جگہیں, وہ پوائنٹ ہم انہیں بتا سکیں کہ یہ ان جگہوں پہ آپ پکٹس بنائیں, ان جگہوں پہ ہم ان کو لگائیں, تاکہ اگر خدا نہ خواستہ کوئی ایمرجنسی کی صورتحال بنتی ہے تو یہ ہمیں اتنا ٹائم لے کے دے سکیں کہ ہم یہ جو یہی جو 10-15 منٹ جو ہمارے ادھر پہنچنے میں لگتے ہیں, تاکہ اس میں کوئی نقصان نہ ہو اور ہم آگے ان کو انگیج کر سکیں اور نیوٹرلائز کر سکیں.